रखे। आमीन सुम्मा आमीन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम। ऐ लोगों, अपने रब की इबादत करो। तुम्हारा रब जिसने तुम्हें पैदा किया और उन लोगों को पैदा किया जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम तक़वा इख्तियार करो। इंसानों की तख्लीक का मकसद अल्लाह ताला की इबादत है। रब्बुल इज़्ज़त ने हम सबको अपने लिए पैदा किया। शेख सालिह इब्न उसैमीन कहते हैं, हम सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए पैदा किए गए। हमारी जिंदगी का मकसद इबादत है, ताकि हमारे दिल मोहब्बत और ताज़ीम से अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ जुड़ जाएं। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। फिर फरमाया, वो जात जिसने तुम्हारे लिए जमीन को फर्श और आसमान को छत बनाया और आसमान से पानी नाजिल किया, फिर इससे तुम्हारे रिज़्क़ के लिए कई तरह के फल पैदा किए। चुनांचे जब तुम ये जानते हो तो अल्लाह ताला का कोई शरीक ना बनाओ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ इंसान कैसे शिर्क करता है, कभी जात में, कभी उसकी सिफात में, कभी उसके इख्तियारात में, कभी उसके अफाल में। तो उसके साथ शरीक न ठहराएं। क्यों? रब्बुल इज़्ज़त ने जो दलाइल दिए, वो रब है, वो खालिक है, वो राज़िक है। इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ किसी दूसरे को शरीक न ठहराओ। उसके सिवा किसी की इबादत ना करो, किसी दुआएं ना करो, किसी के लिए सजदे ना करो, किसी के लिए कुर्बानियां ना करो, किसी के लिए माल खर्च ना करो। जैसी मोहब्बत, जैसा तवक्कुल, जैसा खौफ, जैसी उम्मीद अल्लाह ताला के लिए है, वैसी किसी और के लिए ना रखो। जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राजी करना चाहते हो, ऐसे किसी और की खुशी, किसी और की रजा की फिक्र न करो। और जब तुम ये जानते हो अल्लाह ताला ही खालिक है, वही राज़िक है, वही नफा और नुकसान का मालिक है, फिर कैसे दूसरों को उसका शरीक ठहराते हो? रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही। और अगर तुम इस बारे में शक में हो जो हमने अपने बंदे पर नाजिल किया है, तो इस जैसी एक ही सूरत ले आओ और अल्लाह ताला के मां सिवा अपने हिमायतियों को भी बुला लाओ, अगर तुम सच्चे हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने चैलेंज दिया है, आज भी चैलेंज है। कुरान जैसी किताब बनाकर दिखाओ। कुरान महफूज किताब है, बदली नहीं है। कुरान मुस्तकिल रहनुमाई है। इसके मुकाबले में कोई दूसरी किताब मुस्तकिल रहनुमाई साबित नहीं हुई। इसलिए फरमाया, फिर अगर तुमने न किया और तुम हरगिज न कर सकोगे, तो उस आग से डरो जिसका ईंधन इंसान और पत्थर होंगे, जो काफिरों के लिए तैयार की गई है। ईमान और अमले सौले करने वालों के लिए रब्बुल इज़्ज़त ने खुशखबरी दी है, और उन लोगों को खुशखबरी दे दो जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, कि यकीनन उनके लिए ऐसे बागात हैं जिनके नीचे से नहरें बहती हैं। जब कभी उनमें से कोई फल उन्हें खाने को दिया जाएगा, तो वो कहेंगे कि ये वही फल है जो इससे पहले भी हमें दिए गए थे, और उन्हें एक दूसरे से मिलता जुलता दिया जाएगा, और उनके लिए वहां पाकीज़ा बीवियां होंगी, और वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 3 तरह के लोगों की मिसालें बयान करने के बाद खुशखबरी दी है उन लोगों के लिए जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर ईमान लाते हैं, कि उनके लिए ऐसे बागात हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, यानी बेफिक्र जिंदगी। फिर फरमाया,
یقیناً اللہ تعالیٰ اس سے نہیں شرماتا کہ وہ مچھر یا اس سے بھی اوپر کسی چیز کی مثال بیان کرے۔ تو جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یقیناً وہ ان کے رب کی طرف سے حق ہے، لیکن جن لوگوں نے کفر کیا تو وہ کہتے ہیں کہ اس مثال سے اللہ تعالیٰ نے کیا ارادہ کیا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے ذریعے بہت سوں کو گمراہ کرتا ہے اور بہت سوں کو ہدایت دیتا ہے، اور وہ اس کے ساتھ فاسقوں کے سوا کسی کو گمراہ نہیں کرتا۔ وہ جو اللہ تعالیٰ کے عہد کو پختہ کرنے کے بعد توڑ دیتے ہیں اور وہ اسے کاٹ دیتے ہیں جس کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اسے ملایا جائے، اور زمین میں فساد کرتے ہیں، یہی لوگ خسارہ پانے والے ہیں۔ اور خسارہ ٹوٹل لاس کس وجہ سے؟ فسادی ہونے کی وجہ سے، عہد شکن اور قطع رحمی کرنے کی وجہ سے۔ تو جو عہد شکنی کرتا ہے وہ اپنے آپ کو آزاد نہ سمجھے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ جو قطع رحمی کرتا ہے، صلہ رحمی نہیں کرتا، وہ فاسق ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت سے نکلتا ہے۔ تو فاسق کون ہے؟ جو اللہ تعالیٰ کے عہد کو مضبوط باندھنے کے بعد توڑ ڈالتا ہے، جس کو جوڑنے کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا اسے کاٹ ڈالتا ہے، جو زمین میں بگاڑ پیدا کرتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا کوئی ایمان نہیں، لا ایمان لمن لا امانت لہ، اس کا کوئی ایمان نہیں جو امانت کی پاسداری نہیں کرتا، اور اس کا کوئی دین نہیں جو عہد کی پاسداری نہیں کرتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رشتہ داری کو توڑنے والا جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ پھر فرمایا کیف تکفرون باللہ، تم اللہ تعالیٰ کا انکار کیسے کر سکتے ہو؟ تم مردہ تھے، پھر تمہیں زندہ کیا، پھر وہ تمہیں موت دے گا، پھر وہ تمہیں زندہ کرے گا، پھر اسی کی طرف تمہیں لوٹائے جاؤ گے۔ انسان اللہ تعالیٰ کا انکار کیسے کرتا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کائنات سے مثال دی ہے کہ اللہ نے زمین بنائی ہے، آسمان بنائے ہیں، وہ ہر چیز کا بنانے والا، ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ انسان اللہ تعالیٰ کا انکار کیسے کرتا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانی زندگی سے مثال دی ہے کہ دیکھو تمہاری دو موتیں تھیں، ایک وہ موت جب تم تھے ہی نہیں، اور ایک اس زندگی کے بعد آنے والی موت، ایک وہ زندگی جو ہم بسر کر رہے ہیں اور ایک وہ جو مستقبل میں آنے والی ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے۔ وہی ہے جس نے تمہارے لیے وہ سب کچھ پیدا کیا جو زمین میں ہے، پھر اس نے آسمان کی طرف توجہ فرمائی، بس اس نے ان کو درست کر کے 7 آسمان بنا دیے، اور وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا ہے، اس کا علم تمام مخلوقات کا احاطہ کرنے والا ہے۔ اس کا فرمان ہے الا یعلم من خلق، کیا وہی نہیں جانے گا جس نے پیدا کیا؟ وہ بے علم کیسے ہو سکتا ہے جو خالق ہو؟ یہ تھا رکوع نمبر 3۔ کچھ کرنے کے کام اور کچھ کاموں سے رب العزت نے روکا۔ ڈوز کیا ہے؟ رب کی بندگی کرنا، کسی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے برابر نہ ٹھہرانا، اللہ تعالیٰ کی آگ سے ڈرنا، ایمان لانا۔ اور جن کاموں سے رب العزت نے روکا ہے، ڈونٹس کیا ہے؟ کلام اللہ میں شک کرنا، گمراہ ہونا، اللہ تعالیٰ کے عہد کو مضبوط باندھنے کے بعد توڑ ڈالنا، اللہ تعالیٰ نے جسے جوڑنے کا حکم دیا اسے کاٹ ڈالنا، زمین میں بگاڑ پیدا کرنا، اللہ تعالیٰ کا انکار کرنا۔ ہم کیا کریں؟ اللہ تعالیٰ کو اپنا بنانے کے لیے اس کی ذات کا تعارف حاصل کرنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ رکوع نمبر 4 ہے۔ اس رکوع میں یہ بتایا گیا کہ زمین پر، جس زمین پر ہم رہتے ہیں، اس پر انسانی زندگی کا آغاز کیسے ہوا۔ انسان ہمیشہ سے اس کھوج میں ہے کہ انسان اس زمین پر کب اور کیسے آباد کیا گیا، اور اس بات کا حقیقی علم وہی دے سکتا ہے جس نے زمین بنائی، جس نے جہان بنائے، جس نے انسان کو بنایا۔ زمین میں جانشی بنانے والا وہ جانتا ہے جو تم لوگ نہیں جانتے۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، اور جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا یقیناً میں زمین میں ایک جانشی بنانے والا ہوں،
انہوں نے کہا کیا تو زمین میں اس کو بنائے گا جو اس میں فساد کرے گا اور خون بہائے گا، اور ہم آپ کی تعریف کے ساتھ آپ کا ہر عیب سے پاک ہونا بیان کرتے ہیں اور آپ کے لیے پاکیزگی بیان کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ پہلی بات انسان کی حیثیت کی ہے، نائب ہے، خلیفہ ہے، علم کی بنا پر اشرف قرار دیا گیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں بتایا ہے کہ آدم علیہ السلام کو اور ان کی نسل کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیسے فضیلت عطا کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم کو سارے کے سارے نام سکھا دیے، پھر انہیں فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور فرمایا اگر تم سچے ہو تو مجھے ان چیزوں کے نام بتا دو۔ فرشتوں نے جواب دیا قالو سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، انہوں نے کہا آپ پاک ہیں، جو کچھ آپ نے ہمیں سکھایا اس کے سوا ہمیں کچھ علم نہیں، یقیناً آپ ہی سب کچھ جاننے والے کمال حکمت والے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ علم وہی حاصل کر سکتا ہے جو اس بات کا اعتراف کر لے کہ جو کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں سکھایا اس کے سوا ہمیں کچھ علم نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے آدم انہیں ان کے نام بتا دو، تو جب اس نے انہیں ان کے نام بتا دیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا میں نے تم سے کہا نہ تھا بے شک میں آسمانوں اور زمین کے غیب جانتا ہوں، میں جانتا ہوں جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو۔ اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، یہ آدم علیہ السلام کی تقریب رونمائی ہے، تو انہوں نے سجدہ کیا، مگر ابلیس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور وہ کافروں میں سے ہو گیا۔ ابلیس حق کا انکار کرے، ابلیس تکبر کرے تو ہمیشہ کے لیے اللہ سبحانہ و تعالی اسے جہنمی قرار دے دے۔ اور ہمیشہ انسان کیا کچھ نہیں کرتا اللہ سبحانہ و تعالی کے آگے، کبھی سیلف اسٹیم کے نام پہ، عزت نفس کے نام پہ، کبھی سیلف ایکچولائزیشن کے نام پہ۔ اپنے آپ کو پہچاننا بہت ضروری ہے، لیکن ہماری سب سے بڑی پہچان یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، اس کے بندے ہیں، ہم جو کچھ اس کے بعد ہیں اس کے بعد ہیں، ہمارا سب سے پہلا رشتہ ہمارے خالق سے ہے۔ رب العزت نے آگے فرمایا اور ہم نے کہا اے آدم تم اور تمہاری بیوی دونوں جنت میں رہو اور جہاں سے چاہو دونوں خوب کھاؤ اور اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ تم دونوں ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ تو شیطان نے ان دونوں کو اس سے پھسلا دیا، چنانچہ اس نے ان دونوں کو اس جگہ سے نکلوا دیا جس میں وہ تھے، اور ہم نے حکم دیا تم سب یہاں سے اتر جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو اور تمہارے لیے زمین میں ایک وقت تک ٹھہرنا اور فائدہ اٹھانا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بنی آدم کو شیطان کی دشمنی سے ڈرایا ہے، جیسا کہ سورہ فاطر کی آیت نمبر 6 میں فرمایا یقیناً شیطان تمہارا دشمن ہے تو تم اسے دشمن بنا لو۔ یقیناً وہ اپنے گروہ کو اس لیے بلاتا ہے تاکہ وہ بھڑکتی ہوئی آگ والوں میں سے ہو جائیں۔ پھر کیا ہوا؟ آدم علیہ السلام کو ایک درخت کے قریب جانے سے روکا تھا اور شیطان کے وسوسوں اور شیطان کی ترغیب سے متاثر ہو کے انہوں نے اس درخت کا پھل کھا لیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سے جنت کا لباس اتروا دیا۔ آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں توبہ کا طریقہ سکھا دیا، اور آدم علیہ السلام نے توبہ کی اور توبہ قبول کر لی گئی۔ فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ، پھر آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے چند کلمات سیکھ لیے تو اللہ تعالیٰ نے ان سے توبہ قبول کر لی۔ یقیناً وہی بے حد توبہ قبول کرنے والا نہایت رحم والا ہے۔
सैयद आदम अलैहिस्सलाम की आजमाइश हुई, नाकाम हुए, तौबा कर ली। तौबा में 3 बातें जरूरी हैं, क्योंकि हमसे भी खताएं, गलतियां, गुनाह होते रहते हैं। तो पहली बात यह है कि जब गुनाह हो जाए सच्चे दिल से पशेमान हो। रसूलुल्लाह ने फरमाया अन्नदमु तौबा, नदामत ही तो तौबा है, पशेमान होना जरूरी है। दूसरे, तौबा के वक्त दिल में ये खूब ठान लेना कि आइंदा इससे बाज रहूंगी। और तीसरे, तौबा के बाद दिल में गुनाह से एक नफरत का पैदा हो जाना कि इसकी वजह से मेरे रब की नाराजगी मेरे हिस्से में आई। आदम अलैहिस्सलाम के वाक़े से जो सबसे बड़ी बात हमें मिलती है तौबा की, तौबा ही नजात का रास्ता है। तौबा ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमतों के हुसूल का रास्ता है। और तकब्बुर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमतों से दूर निकल जाने का नाम है। तो जब तौबा कर ली, कबूल हो गई, तो जमीन पर उतरने और हिदायत की पैरवी करने का हुक्म दिया गया। हमने कहा तुम सब यहां से उतर जाओ। फिर अगर मेरी तरफ से तुम्हारे पास वाकई कोई हिदायत आए, तो जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा तो उनके लिए ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। तो जो पैरवी करेंगे उनके लिए ना गम होगा ना खौफ, और जो इनकार करेंगे, आयात को झुटलाएंगे, वो आग वाले हैं, उसमें हमेशा रहेंगे। वल्लज़ीना कफरू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार, और जिन लोगों ने कुफ्र किया और हमारी आयात को झुटलाया, वही लोग आग वाले हैं, वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं। ये था रुकू नंबर 4, जिसमें करने के काम है अल्लाह ताला की हम्द के साथ तस्बीह करना, जैसे फरिश्तों ने की, अल्लाह ताला की पाकी तालुकों का ताल्लुक है जिनसे रुकना है, फसाद करना, खून बहाना, इनकार करना, तकब्बुर करना, जालिमों में से होना, आयात को झुटलाना। हम क्या करें? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें जिस मकाम पर फाइज किया है, हमने अपनी जिम्मेदारियों को समझना है और उन्हें अदा करने की कोशिश करनी है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक अता फरमा दे, आमीन सम्मा आमीन। रुकू नंबर 5 से 14वें रुकू तक बनी इसराइल से खिताब है, उनके वाकयात हैं, और वाकयात को हम उसी रौ में देखेंगे जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें बताए हैं। इरशाद है जहानों के बादशाह का, या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, ए बनी इसराइल याद करो मेरी उस नेमत को जो मैंने तुम्हें अता की थी, और तुम मेरे अहद को पूरा करो, मैं तुम्हारे अहद को पूरा करूंगा, और सिर्फ मुझी से तुम डरते रहो, और जो मैंने नाजिल किया है उस पर ईमान लाओ, ये उसकी तस्दीक करने वाला है जो तुम्हारे पास है, और तुम सबसे पहले इसके साथ कुफ्र करने वाले न बनो, और मेरी आयात के बदले थोड़ी कीमत न खरीदो, और सिर्फ मुझी से तुम डरते रहो, और तुम हक को बातिल के साथ न मिलाओ, और ना ही हक को छुपाओ, हालांकि तुम जानते हो, और नमाज कायम करो, और ज़कात अदा करो, और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और अपने आप को भूल जाते हो, हालांकि तुम किताब की तिलावत करते हो? तो क्या तुम नहीं समझते? वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, और सब्र और नमाज के जरिए से मदद मांगो, और बिलाशुबा वो नमाज यकीनन बहुत बड़ी है मगर आजिज़ी करने वालों पर, जो यकीन रखते हैं कि बिलाशुबा वो अपने रब से मुलाकात करने वाले हैं और यकीनन वो उसी की तरफ लौटने वाले हैं। नमाज कैसे बोझ बन जाती है जब इंसान अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मुलाकात का यकीन नहीं रखता, जब इंसान आखिरत का यकीन नहीं रखता, तो उसके लिए नमाज बोझल हो जाती है। इसलिए जब कभी नमाज पढ़नी बोझल लगे तो अपने जाने को याद कर लें, अपने साथ होने वाले मामलात को याद कर लें, आपके लिए नमाज पढ़ना बहुत आसान हो जाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नेमत और अहद की याद दहानी करवाई है
کتاب پر ایمان لاؤ، میری آیات کو تھوڑی قیمت پر نہ بیچ ڈالو، حق کو باطل کے ساتھ نہ ملاؤ، جان بوجھ کر حق کو نہ چھپاؤ، اور نعمت اور عہد کی یاد دہانی ہے، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، صبر اور نماز سے مدد مانگو، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، دوسروں کو نیکی کی تلقین کرو، رب سے ملاقات اور پلٹ جانے کو نہ بھولو۔ یہ تھا رکوع نمبر 5۔ کرنے والے کام ہے رب سے ملاقات کا یقین رکھنا۔ کیا آپ اس بارے میں سوچیں گے کہ ہم بہت جلد اپنے رب سے ملاقات کرنے والے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ فرمایا جو بندہ مجھ سے ملاقات کو ناپسند کرتا ہے میں بھی اس سے ملاقات کو ناپسند کرتا ہوں۔ زندگی میں، اس زندگی میں جو کچھ حاصل کرنا ہے ان میں سے ایک بڑی تمنا اپنے رب کا دیدار کرنا ہے، اپنے رب سے ملاقات کرنا ہے۔ اپنی دعاؤں میں اس دعا کو شامل کر لیجئے، اور جن کاموں کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ان میں نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرنا، صبر اور نماز سے مدد لینا اور خشوع کرنا۔ اور 3 کام خاص ہیں جن سے روکا ہے: کفر کرنا، حق کو باطل سے ملانا، اللہ تعالیٰ کی آیات کو تھوڑی قیمت میں بیچ ڈالنا، حق کو چھپانا، عقل سے کام نہ لینا، لوگوں کو نیکی کا حکم دینا اور خود کو بھول جانا۔ ہم کیا کریں؟ اپنے آپ پر کنٹرول کریں، صبر، سیلف کنٹرول۔ مصیبت کے وقت صبر کرنا ہے، خوشی کے موقع پر شکر ادا کرنا ہے، حسن، علم اور خوبی ملنے پر تکبر نہیں کرنا، تواضع کا رویہ اختیار کرنا ہے۔